मैं देख रहा हूँ कि अल्लाह रब ने जो मुझे देखा है, मेरे कदम पर रस्तशारतारी हो गई, मैं अल्फाज जोड़ता हूँ लेकिन मेरा जुबान पिसकता जा रहा है। شریف پر اللہ کا اور شریف سید علی اسکر شاہ بخاری میری ماس پڑھنا چاہتا ہوں لیکن میرا دماغ خوف کی وجہ سے خشیت کی وجہ سے الفاظ نہیں نکال سکتا اپنے زبان پہ یہ میں اور شریف دو رکعت نماز پڑھی بیٹھ گیا سوچتا ہوں موٹر سائیکل دوسرے رکعت میں میں نے سورہ فاتحہ کو چھوڑ دیا دوبارہ دو رکعت نماز پڑھی پھر بیٹھ گیا پھر سوچنے لگا پھر کہنے لگا ابھی تو دوسرا سورت ملا نہیں چھوڑ دیا پھر اٹھا پھر دو رکعت نماز پڑھی عبدالحی لکھنوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں سردی کی راتیں تراتے تھی 100 رکعت نماز پڑھی لیکن میں نے پورا نماز نہیں پڑھا وجہ کیا تھی خشیت الہی تھی خوف خدا تھا سید احمد شہید رحمہ اللہ نے فرمایا مولانا شہید رحمہ اللہ نے فرمایا مولانا کیا پایا اس نے کہا حضرت والا میں نے 100 رکعت نماز پڑھی مگر اپنے نماز کو مکمل نہیں پایا مولانا نے فرمایا آپ نے